जिंदगी की एक हकीकत है कि शोहरत, दौलत, जवानी, हुस्न हमेशा बरकरार नहीं रहता। वक्त के साथ साथ ये कम होता चला जाता है, या कुछ लोगों के पास अगर कुछ चीजें मौजूद रहती हैं जैसे कि शोहरत और दौलत, लेकिन वो ताउम्र जवान नहीं रह सकते। लेकिन इंसान कुदरत के साथ टक्कर लेता ही रहा है जब से ये दुनिया वजूद में आई, और ऐसे ही जैसे जैसे मेडिकल साइंस और उसके अलावा टेक्नोलॉजी ने तरक्की की, इंसान को जवान रहने का शौक बहुत सताने लगा और वो कोशिशें करने लगा कि ऐसे ट्रीटमेंट्स, ऐसी चीजें आने लगे जिससे वो जवान रह सके। और शोबिस की चमकती दमकती दुनिया जितनी अट्रैक्ट करती है उतनी ही वो आर्टिफिशियल भी है, क्योंकि यहाँ रहने के लिए आपको जैसा आज नजर आ रहे हैं वैसा आज से 20 साल बाद भी नजर आना है, 30-40 साल बाद भी नजर आना है। और इर्द गिर्द वाले आपको बहुत ज्यादा इस तरफ मतवज्जे करते हैं कि अपने आप को बेहतर बनाने के लिए, यानी जवान रखने के लिए, हमेशा एक सा रखने के लिए आपको क्या क्या करना है। तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ ऐसे मशहूर व मारूफ सितारों की जिंदगी की कहानी शेयर करने जा रही हूँ जिन्होंने जवान रहने के चक्कर में अपनी जिंदगी से ही हाथ धो लिए। इसमें बॉलीवुड के स्टार्स भी हैं, हॉलीवुड के स्टार्स भी हैं, और ये अपनी शायद तबई उम्र भी पूरी ना कर सके और जवान रहने के चक्कर में न जाने क्या क्या कुछ करते रहे, जिनमें सबसे सरे फहरिस्त माइकल जैक्सन का नाम है। अब माइकल जैक्सन को आज के दौर में भी लोग जानते हैं। इतने मशहूर पॉप स्टार जो दुनिया में इतने मशहूर थे कि उनकी एक झलक देखते ही बहुत सी खवातीन बेहोश हो जाया करती थी। उनकी आवाज का जादू दुनिया भर में जगाया जा चुका था, लेकिन उनको एक फोबिया था कि वो सारी जिंदगी ऐसे ही रहें। फिर उनको अपनी रंगत से नफरत थी, अपने कदोखाल को पसंद नहीं करते थे, जिसके लिए उन्होंने उस वक्त मेडिकल साइंस में मौजूद जितने भी ट्रीटमेंट्स थे वो करवा लिए। उन्होंने अपने रंग को शदीद गोरा करवा लिया, उन्होंने अपने नाक की सर्जरी करवा ली। उनके पास डॉक्टर्स की एक पूरी टीम थी जो उनको बताती थी कि क्या खाएं, क्या नहीं खाएं, कितनी देर की नींद लें, कब जागें, फिजिकल एक्टिविटी के लिए क्या क्या करें। और वो लोगों से दूर रहते थे कि उन तक कोई जरासीम तक ना पहुंच सकें। लेकिन जाहिरी बात है, ऐसा लाइफस्टाइल आपको नफ्सियाती अमराज की जानिब ले जाता है। बहुत सी मेडिसिन वो खाते थे जिनमें मल्टीविटामिन शामिल थी, और वो अपने आप को जवान रखने के लिए भरपूर कोशिश करते थे। वो बहुत ज्यादा लंबे अरसे तक जीना चाहते थे, लेकिन यही अद्वियात इस दुनिया से रुखसत हो जाने का सबब बन गई माइकल जैक्सन के लिए, जो उन्होंने कभी सोचा भी नहीं था। जो सर्जरीज कराई वो भी खराब होने लगी, नाक में टेढ़ापन सा आ गया, वो सोने के लिए दवाइयां खाया करते थे, उनको नींद नहीं आती थी, भूख नहीं लगती थी, सिर्फ मल्टीविटामिन पर वो अपनी जिंदगी गुजार रहे थे। और एक इंजेक्शन प्रोपोफॉल, ये स्लीपिंग के लिए इस्तेमाल किया जाता है, उसकी ओवरडोज के बायस एक रोज वो इस दुनिया से चले गए, और उस वक्त उनकी उम्र महज 50 साल थी। ये एक हॉलीवुड की बहुत बड़ी मिसाल है, और इतनी शोहरत, इतनी दौलत, उसके बावजूद ना वो अपनी उम्र बढ़ा सके, ना अपने आप को ताउम्र जवान रखने का इनका ख्वाब पूरा हुआ, और जो आर्टिफिशियल सर्जरीज कराई थी वही उनके लिए तकलीफ का सबब बन गई। फिर हमसाया मुल्क से भी देखिए, शिफाली जरीवाला के जाने के बाद बहुत एक बहस छिड़ गई है, और बहुत सी और बातें भी हो रही हैं, और लोगों के नाम भी सामने आ रहे हैं। एक चमकता दमकता सितारा जिन्होंने बड़े अरसे तक बॉलीवुड की स्क्रीन पर राज किया, उनकी फिल्में लोग आज भी शौक से देखते हैं। अभी उनकी बेटी भी शोबिस में काम करती है, मैं श्रीदेवी की बात कर रही हूँ। एक रोज खबर आती है कि वो बाथ टब में थी और नहाते नहाते उसी में इस दुनिया से चली गई। ऐसा बताया गया उनके हस्बैंड की जानिब से, उनकी फैमिली की जानिब से, लेकिन मीडिया रिपोर्ट्स कुछ और बताती हैं। वो बताती हैं कि वजन कम करने की अद्वियात लिया करती थी, बहुत ज्यादा ड्रिप्स लगवाया करती थी, बहुत ज्यादा इंजेक्शंस लिया करती थी। फिर उन्होंने भी अपनी नाक की साख्त बदलवाने के लिए सर्जरी भी की थी, और बहुत तेजी से वो कमजोर होती चली जा रही थी। आपको पता है इंजेक्शंस लगवाए जाते हैं, मैं गुज़िश्ता वीडियो में भी आपको बता चुकी हूँ, ड्रिप्स भी लगवाए जाते हैं, फिटनेस का ख्याल रखा जाता है, लेकिन उससे भूख मर जाती है, उससे केमिकल रिएक्शंस आपकी बॉडी के अंदर होने लगते हैं। इसी तरह जब वो मीडिया पर आती थी बहुत कमजोर दिखाई देती थी, फिर जाहिरी बात है इम्यून सिस्टम खराब होने लगता है, और इसी तरह उनकी असल वजह जो बनी इस दुनिया से चले जाने की, वो यही अद्वियात थी, ऐसे ही इंजेक्शंस थे, ऐसी ही विटामिन्स थी।
لیکن جس کو میڈیا سے چھپانے کی کوشش کی جاتی رہی، مگر ظاہری بات ہے ایسی رپورٹس بھی سامنے آتی رہی تھیں۔ وہ بھی 54 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلی گئی، اور ان کے بارے میں یہ بھی بتایا گیا کہ وہ انسٹنٹ سلمنگ ٹریٹمنٹس بھی کروایا کرتی تھی، جو فیٹ برنرز بھی ہیں، جس میں انجیکشنز بھی ہیں۔ تو ہمیشہ خوبصورت، جوان اور اچھا نظر آنے کی خواہش 54 سال کی عمر میں ان کو بھی اس دنیا سے رخصت کرا چکی ہے۔ اس کے بعد ہی ایک بڑی ہی مشہور امریکن کمیڈین تھی جون ریورز، ان کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ ان کو سرجریز کروانے کا بہت ہی زیادہ شوق تھا۔ شوق اس لیے تھا کہ وہ ہمیشہ فٹ نظر آئیں، خوبصورت نظر آئیں، اچھی نظر آئیں، اور اس سلسلے میں وہ اکثر سرجریز کروایا کرتی تھی۔ اور ایسی ہی ایک سرجری کے دوران وہ بچ نہ سکیں۔ اب آپ کو پتہ ہے انستھیزیا دیا جاتا ہے، ایک مکمل پروسیس ہوتا ہے جس سے گزرنے کے بعد کوئی بھی سرجری مکمل ہوتی ہے، لیکن اگر بار بار آپ سرجریز کراتے ہیں، آپ کے جسم پر کٹ آتے ہیں، انستھیزیا بار بار دیا جاتا ہے، تو وہ آپ کے لیے نقصان دہ بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ اور یہی بتایا گیا کہ ایک کے بعد ایک سرجری کرواتے کرواتے ایک مرتبہ جب سرجری ہی کے پروسیس کے دوران ان کے دل کو دوبارہ بحال کرنے کی کوشش کی جاتی رہی، لیکن دل دھڑکنا کم سے کم ہوتا چلا گیا اور اچانک ان کا دل بند ہو گیا، جس کے باعث وہ بھی اس دنیا سے رخصت ہو گئیں۔ ایک اور سوشل میڈیا سٹار اور ماڈل تھیں کرسٹینا اولیوا، جو 37 سال کی عمر میں اس دنیا سے چلی گئیں۔ اب یہ جوانی کی عمر ہوتی ہے، لیکن یہ جو کریز ہے نا کہ ہم بہت اچھے نظر آئیں، اپنے آپ سے سیٹسفائیڈ نہیں ہوتے، آپ کو اللہ تعالیٰ نے جیسا بنایا ہے وہ آپ کو اچھا نہیں لگ رہا ہوتا، کسی کو رنگ کی شکایت ہے، کسی کو چہرے مہرے کی شکایت ہے، کوئی دبلا پتلا ہونا چاہتا ہے، تو یہ جو ایک اور نام میں آپ کو بتا رہی ہوں کرسٹینا کا، ان کو بھی شوق تھا کہ میں مزید خوبصورت نظر آؤں۔ اس کے لیے وہ سرجریز کروایا کرتی تھیں، جن میں فلرز اور بوٹاکس بھی شامل ہیں، اور لائپو سکشن ایک ایسا ٹریٹمنٹ ہے جس میں چہرے کی اور جسم کی چربی کو، زائد چربی کو نکالا جاتا ہے۔ وہ ایک، اگر آپ یوٹیوب پر جائیں اور اس پروسیس کو دیکھیں تو آپ کو وہ خوف زدہ کر دے گا۔ وہ ایسے پروسیس سے بھی گزر چکی تھیں، اور اسی طرح کے پروسیس کرواتے کرواتے 37 سال کی عمر ہی پائی انہوں نے۔ جو ہمیشہ جوان رہنے کا، خوبصورت رہنے کا ان کا خواب تھا، وہ تو پورا نہ ہو سکا۔ ان کے چلے جانے کے بعد یہ پتا چلا کہ ان کو ایک سنڈروم تھا جس کا نام ہے باڈی ڈسمورفک سنڈروم۔ اب میں اس پر بھی مزید ریسرچ کر کے آپ سے شیئر کروں گی کہ یہ کیا ہوتا ہے۔ دراصل اس میں انسان اپنی ظاہری خد و خال، اپنے چہرے مہرے سے بالکل مطمئن نہیں ہوتا اور اس کو بدلنے کی کوشش کرتا رہتا ہے۔ پچھلے زمانوں میں تو ایسے ٹریٹمنٹس ہوا نہیں کرتے تھے، یا لوگ اپنے آپ سے بڑے مطمئن ہوتے تھے، لیکن جیسے جیسے زمانہ ترقی کر رہا ہے، روشنیوں کے پیچھے کچھ دکھائی نہیں دے رہا، اس کی چکا چوند میں لوگوں کو سمجھ نہیں آتی وہ کیا کریں، تو وہ اس طرح کی چیزوں کے پیچھے بھاگتے ہیں جس کا بالآخر ان کو نقصان اٹھانا پڑتا ہے۔ بہت سے ایسے سٹارز بھی ہیں جو ان ٹریٹمنٹس کے بعد بہت سی بیماریوں میں مبتلا ہو گئے، لیکن ظاہر ہے ببانگ دہل وہ یہ سب کچھ بتا نہیں سکتے، لیکن اس کے پیچھے بہت سی بیماریوں کے لگ جانے کی وجوہات بھی شامل ہیں۔ چند مثالیں ہیں، کچھ میں نے ریسرچ کر کے آپ کے لیے نکالی۔ ایک اور لسٹ بھی ہے جو کہ بہت لمبی ہے، جس میں بہت سے ایسے ٹریٹمنٹس ہیں جن کو کروانے کے دوران بھی لوگ اس دنیا سے چلے جاتے ہیں۔ پھر اس کے علاوہ بہت سے یہ ٹریٹمنٹس جو آپ کو بار بار کروانے پڑتے ہیں، وہ آپ کے لیے کتنے نقصان دہ ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو بوٹاکس اور فلرز کی ہم بات کرتے ہیں، ان کی میعاد اور مدت 3 سے 6 ماہ ہے۔ اس کے بعد آپ کو دوبارہ سے یہ ٹریٹمنٹ کرانا پڑتا ہے، بار بار ریپیٹ کراتے کراتے آپ کے ساتھ کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ پھر لائپوسکشن میں نے آپ کو بتایا کہ ظاہری طور پر آپ کو لگتا ہے بڑا سیف ہے، ایک ہی بار میں آپ کے جسم کی چربی جو ہے وہ ختم کر دی گئی ہے، لیکن سوچئے کہ اس کا پروسیس اگر آپ جا کر دیکھیں کسی بھی سائٹ پر تو آپ کو دہلا کر رکھ دے گا۔ پھر فیٹ برنرز، میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ وہ پورے فیٹ کو پگھلاتے ہیں، اور وہ فیٹس بھی جو آپ کے جسم کو ضروری ہیں ان کو پگھلا دیتے ہیں، جس کے باعث بیماریاں بڑھنے لگتی ہیں۔ اب ہارمونز آپ لیتے ہیں، گلوٹاتھائون لیتے ہیں، وائٹامن سی، اور وہ جو کاکٹیل سا ہوتا ہے وہ لیتے ہیں۔ بہت سی چیزیں آپ کے جسم کے لیے، آپ کے ذہن کے لیے، آپ کی خوبصورتی کے لیے بہت بہترین ہوتی ہیں، لیکن بہت سی چیزیں نقصان دہ بھی ہوتی ہیں۔ پھر سستے کے چکر میں یہ جو جگہ جگہ ایسے کلینکس کھل گئے ہیں جو رجسٹرڈ بھی نہیں ہے، اس سے بھی بہت نقصان ہوتا ہے۔ یہ جن لوگوں کے نام میں نے آپ کو بتائے ہیں، یہ تو بہت بڑے بڑے کلینکس پر بڑے نامور ڈاکٹروں کے پاس اور ڈاکٹرز کی ٹیم کے ساتھ کام کرتے تھے، لیکن پھر بھی جو یہ چاہتے تھے ویسا نہیں کر سکے۔ قدرت سے، فطرت سے اور رب تعالیٰ سے ٹکر لی، اور دیکھیے کہ جو وقت مقرر ہے اس پر چلے جانا ہے، اور شاید انہوں نے یہ سب کر کے اپنے ہی لیے نقصان کیا۔
اس لیے ایسے ٹریٹمنٹ سے دور رہیے. اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد بھی یہ تھا تاکہ آپ کو بتایا جا سکے کہ نیچرل ویز آر نیچرل ویز. آپ انہیلدی ان نیچرل چیزوں کی طرف جائیں گے تو نقصان اٹھائیں گے، اور جو چیزیں آپ چاہتے ہیں کہ تاعمر رہیں وہ یہ ظاہری چیزیں نہیں ہیں، وہ باطنی چیزیں، ہمیں ان کی طرف آنا چاہیے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.